الحمد لأهله والصلاة على أهلها أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين صدق الله العظيم. قابل قدر عزیز بھائیوں، اللہ رب العزت قرآن مقدس میں فرماتے ہیں ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک دین اور مذہب صرف اسلام ہی ہے. دنیا میں بہت سارے مذہب ہیں، لیکن وہ سارے مذاہب جو ہیں اللہ کے نزدیک مقبول نہیں ہیں. اللہ کے نزدیک مقبول اگر ہیں تو اسلام ہے، اور اسلام جو ہے چند عبادتوں کے ادا کر دینے کا، نمازوں کے پڑھ لینے کا، روزے رکھ لیے، زکوٰۃ دے دی، اس کا نام اسلام نہیں ہے. اسلام ایک مکمل نظام حیات کا نام ہے. صبح اٹھنے سے لے کر شام کو، رات کو سونے تک، اور رات کو سونے سے صبح اٹھنے تک 24 گھنٹے کی زندگی اس طریقے سے گزارنا کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طریقے سے گزار کر دکھائی ہے. اللہ نے جن چیزوں کے کرنے کا حکم دیا، حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں کے کرنے کا حکم دیا ان کاموں کو کرنا، اور جن چیزوں سے اللہ رب العزت نے اور اللہ کے لاڈلے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کاموں کے کرنے سے منع کیا ہے ان چیزوں سے رک جانا، اس کا نام اسلام ہے. ایک آدمی نماز پڑھ لیتا ہے لیکن سود سے نہیں بچتا. ایک آدمی دین کی محنت میں لگ گیا ہے لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی جو پاکیزہ طریقے ہیں، آپ کی پاکیزہ سنتیں ہیں، ان کو اپنی زندگی میں داخل نہیں کر رہا، یہ دیندار نہیں ہے. دین تو نام ہے اپنے ظاہر اور باطن کو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے مقدس طریقے کے حوالے کر دینے کا نام ہے. اس لیے قرآن مقدس کی جو آیت میں نے پڑھی، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. مفسرین نے لکھا ہے جب حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ عنہ یہود کے بڑے علماء میں سے تھے، اسلام لے آئے. اسلام لانے کے بعد انہوں نے یوں سوچا کہ یہود کے مذہب میں جو ہے سنیچر کا دین بڑا احترام کا دین ہے، اس دین میں اللہ کی عبادت میں مشغول ہونا ہے، دنیا کی طرف توجہ نہیں کرنی ہے، اور اس دین میں عبادت میں لگنے میں اسلام منع کرتا نہیں ہے. اور اسی طریقے سے یہود کے مذہب میں اونٹ کا گوشت کھانا حرام ہے، اور اسلام میں اونٹ کا گوشت کھانا کوئی فرض نہیں ہے. اگر میں اونٹ کا گوشت نہیں کھاؤں گا تو یہود کے مذہب کی بھی رعایت ہو جائے گی اور اسلام کا کوئی نقصان نہیں ہوگا. اگر میں سنیچر کا دین عبادت کے طور پر گزار دوں گا تو یہود کے مذہب کی رعایت ہو جائے گی اور اسلام کا کوئی حکم نہیں ٹوٹے گا. لہذا انہوں نے یہ خیال کیا اور اس کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی جو ہے انہوں نے ایک ارادہ کیا ہے. قرآن مقدس کہتا ہے جب اسلام کو اپنایا ہے، ادخلوا فی السلم کافہ، جب اسلام میں آئے ہو تو پورے پورے آ جاؤ. آدھا تیتر آدھا بٹیر نہیں کہ ادھر بھی قدم رکھوں ادھر بھی قدم رکھوں. اسلام وہ پاکیزہ مذہب ہے، جب میں نے ٹھان لیا ہے کہ میں اپنی زندگی کو شریعت اسلامیہ کے مطابق گزارنا چاہتا ہوں،
میں اپنے آپ کو اللہ کے نبی کے متبع بنا کر اللہ کے نبی کی محبت کو اپنے دل میں داخل کر کے اپنی زندگی گزارنا چاہتا ہوں تو زندگی کے ہر شعبے میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی پاکیزہ سنت کو، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاکیزہ طریقے کو، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاکیزہ کردار کو اپنا کر جب چلوں گا تب جا کر میں سن جو ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا سچا پکا متبع ہوں۔ اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرما دیا ہے کہ مجھ سے محبت کرنا یہ گویا تمہاری جو ہے اس کی سب سے بڑی علامت یہ کہ تم جو ہے میری سنتوں کو اپنی زندگی میں لے کر چلو۔ اور صرف مجھ سے محبت نہیں، جب آدمی حضرت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی پاکیزہ سنت کو لے کر چلتا ہے، حدیث یوں کہتی ہے ترمذی شریف کی روایت میں اللہ کے نبی نے فرمایا تم میری سنت سے محبت کرو گے گویا تم مجھ سے محبت کر رہے ہو۔ یہاں تو نبی کی محبت ملتی ہے لیکن اس سے آگے بڑھ کر قرآن کہتا ہے ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، اگر نبی کی محبت صرف نہیں اللہ کو بھی دل میں بٹھانا چاہتے ہوں، اللہ سے بھی کوئی تعلق جوڑنا چاہتے ہوں، اللہ کو اپنا بنانا چاہتے ہوں، اے نبی تم ان سے کہو کہ میری سنتوں کو زندگی میں لے کر چلو۔ بغیر سنت کے نہ اللہ کی محبت مل سکتی ہے نہ اللہ کے نبی کی محبت مل سکتی ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا پاکیزہ طریقہ کیا ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی فکریں کیا ہے، آپ کی سوچ کیا ہے، اور آپ نے پوری اپنی حیات مبارکہ کو کس طریقے سے گزاری۔ جب بیت الخلاء سے آدمی باہر نکلتا ہے تو دعا پڑھی جاتی ہے غفرانک الحمد للہ الذی اذهب عنی الاذی وعافانی۔ اللہ کے نبی کی زندگی تو یہ ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام جب باہر نکلتے بیت الخلاء سے یہ کہتے غفرانک، اے اللہ میں تجھ سے معافی مانگتا ہوں۔ علماء نے محدثین نے لکھا یہاں معافی مانگنے کی وجہ کیا ہے، بیت الخلاء سے باہر نکلے اللہ سے معافی مانگ رہے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حال یہ تھا کہ 24 گھنٹے اللہ کے ذکر میں مشغول رہتے تھے، 24 گھنٹے رات کو سوتے، حدیث میں تنام عینہ یا ولا ینام قلبی، میری آنکھیں سو جاتی ہیں میرا دل نہیں سوتا ہے، دل اللہ کی یاد میں لگا ہوا ہوتا ہے۔ تو اے اللہ میں بیت الخلاء میں جب گیا ہوں تو چونکہ وہاں پر تو تیرا نام لینا یہ ادب کے خلاف ہے، تیرا نام لینا یہ ادب کے خلاف ہے، لہذا میں اتنی دیر میری زبان بیدار رہتے ہوئے جگتے ہوئے میری زبان تیرے ذکر سے جو ہے رکی ہوئی رہی، جس کی بنیاد پر اللہ میں تجھ سے معافی مانگتا ہوں۔ تو آپ کی 24 گھنٹے کی زندگی یہ کہ اللہ کے ذکر میں لگے رہنا، آپ کی زندگی یہ کہ اپنے دل کو کینے سے پاک کر دینا، اپنے دل کو حسد سے پاک کر دینا، اپنے دل کو تکبر سے پاک کر دینا، اپنے دل میں سے ساری گندگیوں کو ختم کر دینا۔ میرے بھائیوں میں عام متن اس بات کو ہر جگہ کہتا ہوں اور مجھے بھی اس کی ضرورت ہے، آپ کو بھی ضرورت ہے، ایمان بنانے کے لیے جو ایمان کی محنت ہے، ایمان کا برتن اور ایمان کی جگہ یہ دل ہے، ایمان پاکیزہ چیز ہے، ایمان ایک پاک چیز ہے، اور جب تک دل یعنی ایمان کا برتن جب تک حسد کی بیماری سے، جب تک کبر کی بیماری سے، جب تک کینے کی بیماری سے جب تک گندا رہے گا وہاں تک اس دل میں ایمان داخل نہیں ہو سکتا ہے۔ اس لیے اپنے دل کو صاف کرنے کی ضرورت ہے، اور صاف کرنے کے لیے اللہ رب العزت نے بہترین طریقہ میں عطا فرمایا ہے کہ آدمی اللہ کی راہ میں نکل کر اس کا مقصد کیا ہوتا ہے۔ ہمارا مقصد یہ نہیں ہے کہ پوری دنیا میں جو ہے پوری دنیا کے لوگ دیندار بن جاوے، پہلا مقصد یہ ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا لایا ہوا مکمل دین اور آپ کی پاکیزہ شریعت پوری کی پوری پہلے میری زندگی میں داخل ہو جاوے۔ صحابہ اکرام جہاں گئے انہوں نے مستقل اس طرح گشت کر کے زیادہ سمجھایا نہیں ہے، بس یوں ہی کہا کونو مثلنا، ہمارے جیسے بن جاؤ، جس شریعت مطہرہ کو ہم نے لے کر اپنی زندگی میں داخل کیا ہے بس اسی شریعت مطہرہ کے مطابق تم اپنی زندگی کو کر دو، پہلے اپنی اصلاح کی ہے، اپنی فکر کی ہے۔ تو اس کام کی برکت سے سب سے پہلے اس بات کو چاہا جاتا ہے کہ میری زندگی 24 گھنٹے کے میرے اعمال، میری زندگی کا ہر شعبہ اور زندگی میں پیش آنے والی ہر ضرورت آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے طور طریق کے مطابق ہو جائے۔ کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جہاں پر حضرت خدیجۃ الکبریٰ کے شوہر ہیں،
حضرت عائشہ صدیقہ کے شوہر ہیں، جہاں نبی ہے تو شوہر بھی ہیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام جہاں نبی ہیں تو فاطمۃ الزہرا کے باپ بھی ہیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام جہاں پر نبی ہیں تو مدینہ میں رہتے ہوئے اس مدینہ کے بادشاہ بھی ہیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نبی بھی ہیں تو حضرت جو ہے زید بن حارثہ کے آقا بھی ہیں، لیکن ایک نبی ہوتے ہوئے باپ نے اپنے اولاد کے حقوق کو کس طرح ادا کیا ہے، ایک نبی ہوتے ہوئے شوہر نے اپنی بیوی کے حقوق کو کس طرح ادا کیا ہے، ایک نبی ہوتے ہوئے ایک بادشاہ نے اپنے رعایا اور اپنی پبلک کے حقوق کو کس طرح ادا کیا ہے، یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا ہے کہ میں باپ ہوتے ہوئے اپنے اولاد کے حقوق کو کس طرح ادا کروں، میں شوہر ہوتے ہوئے اپنے بیوی کے حقوق کو کس طرح ادا کروں، میں گھر کا ایک ذمہ دار ہوتے ہوئے اپنے گھر کے ماتحت جو میرے ماتحت میں ہیں ان کے حقوق کو کس طرح ادا کروں، اس کے لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا پاکیزہ طریقہ ہے اللہ کے نبی جو بتایا ہے، اور یہ طریقہ آدمی کب حاصل کرے گا، جب آدمی اللہ کی راہ میں نکلتا ہے، دین کی مجلسوں میں بیٹھتا ہے، دین کی محفلوں میں بیٹھتا ہے، اہل علم کے پاس بیٹھتا ہے، اہل علم کی مجلسوں میں بیٹھتا ہے اور جب ان چیزوں کو سیکھتا ہے، میرے بھائیوں یہ چیزیں ویسے نہیں آتی، یہ چیزیں ویسے نہیں آتی، آدمی واٹس ایپ کے ذریعے سے، سوشل میڈیا کے ذریعے سے، فیس بک کے ذریعے سے آدمی حاصل کر لے، وہاں سے تو ساری معلومات ملتی ہے، علم نہیں ملتا، علم تو نور ہے، یہ نور تو سینے سے سینے میں منتقل ہوتا ہے، جو اہل علم کی مجلسوں میں بیٹھنے سے، تعلیم کے حلقوں میں بیٹھنے سے، دین کے راستے میں نکل کر اپنے جان اور مال اور صلاحیت کی قربانی دینے سے، یہ اللہ تعالیٰ یہ اپنی طرف سے یہ نور منتقل کرتا ہے، اس کے لیے انسان کو ضرورت پڑتی ہے قربانی کی، اور قربانی صحابہ کرام نے دی ہے۔ ایک بات کہتا ہوں، لوگ کہتے ہیں کہ صحابہ کرام نے تو جو ہے غیروں میں دعوت دی، اپنوں میں دعوت کہاں ہے، ہم تو سب مومن ہیں، مومن کو ایمان کی دعوت دینے کی ضرورت کیا ہے، حضرت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس انصار کا ایک وفد آیا مکہ المکرمہ کی زندگی میں، کلمہ پڑھایا وہ چلے گئے، دوسرے سال دوسرا وفد آیا، اس میں یہ بھی بات صحابہ شریک تھے، پھر انہوں نے مطالبہ رکھا کہ یا رسول اللہ ہم تو اسلام لے آئے، ہم چاہتے کہ ہم اسلام کو سیکھیں، ہمیں کوئی ساتھی دو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مصعب ابن عمیر کو بھیجا ہے، یہ غیروں میں دعوت دینے کے لیے نہیں، اپنوں میں دعوت دینے کے لیے، یہ دعوت ایمان کی، یعنی ایمان کو سیکھنے کی ہے، ایمان کو سمجھنے کی ہے، کہ میں نے ایمان تو حاصل کر لیا، میں نے کلمہ تو پڑھ لیا ہے، لیکن لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یہ کلمہ مجھ سے تقاضا کیا کرتا ہے، میں نے داڑھی تو رکھ لی ہے، یہ داڑھی مجھ سے تقاضا کیا کرتی ہے، میں پانچ وقت کی نماز تو پڑھتا ہوں، اس پانچ وقت کی نماز مجھ سے کیا تقاضا کرتی ہے، میں اپنے آپ کو مسجد والے ماحول سے جوڑتا ہوں، یہ مسجد والا ماحول مجھ سے کیا تقاضا کرتا ہے، اس زندگی کو سنوارنے کے لیے جب آدمی قربانی دیتا ہے، اپنے آپ کو ان محفلوں میں بیٹھاتا ہے، تعلیم کے حلقوں میں جوڑتا ہے، پھر اسے احساس ہوتا ہے، اس کام کا سب سے بڑا مقصد یہ ہے انسان کے دل میں احساس پیدا کرنا، حس پیدا کر دینا کہ میں کیا ہوں اور مجھے کیا کرنا ہے، مجھے اللہ نے دنیا میں کیوں بھیجا ہے، میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے آیا ہوں، اللہ راضی کس طرح ہوگا، اس حس کو پیدا کرنے کے اللہ نے کام میں عطا فرمایا ہے، لہذا میرے بھائیو ہمیں جتنا ہو سکے زیادہ سے زیادہ، کل قیامت کے میدان میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، مشکا شریف کی روایت ہے، کل قیامت کے میدان میں سب کے سب پچھتاوے میں ہوں گے، صحابہ نے کہا یا رسول اللہ کیوں، کہ جس نے گناہ کیا ہوگا وہ اس لیے پچھتا رہا ہوگا، کاش کہ میں نے توبہ کر لی ہوتی، اور جو نیک کام کرتا ہوگا وہ پچھتائے گا، کچھ اور زیادہ کر لیتا، لہذا اس محنت میں آدمی اپنے آپ کو جتنا لگائے گا اور بڑھائے گا، اللہ اسے اتنا ہی چلائے گا، طلب کے ساتھ، ادب کے ساتھ، احترام کے ساتھ، اصول کے ساتھ جب آدمی چلتا ہے اللہ اس کو بناتا ہے، یہ چار مہینے، یہ چلے، یہ تین دن، میرے بھائیو ویسے ہی نہیں ہے، میں بس اخیر بات کے فکر اپنی بات کو پوری کرتا ہوں، ایک مرتبہ حضرت مایسوسہ رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ یہ چار مہینے ہیں کیا، چار مہینے سے فائدہ کیا ہے، حضرت مایسوسہ رحمۃ اللہ نے کہا کہ جب ماں کے پیٹ میں جب رحم ٹھہرتا ہے، اور ماں اصول کے ساتھ، یعنی کیا غذا کھانی ہے، کس طرح رہنا ہے، چلنا کس طرح ہے، سونا کس طرح ہے،
سارے اصول کے ساتھ اپنے ایام کو گزارتی ہے. تو قرآن کہتا ہے ثم خلقکم من نطفۃ ثم من علقۃ ثم من مضغۃ مخلقۃ وغیر مخلقۃ لنبین لکم. وہ نطفہ 40 دن کے بعد علقہ بن جاتا ہے, جمع ہوا خون بن جاتا ہے. پھر اس کے بعد 40 دن کے بعد گوشت کا ٹکڑا بنتا ہے, گوشت کا لوتھڑا بن جاتا ہے. پھر 40 دن کے بعد اس پر 40 دن میں متغیر ہوتے ہوتے اس پر ہڈی بن کر اس پر گوشت چڑھتا ہے. اور 3 مرتبہ جب 40 مرتبہ یہ مرحلے گزر جاتے ہیں, اللہ کی طرف سے فرشتہ آتا ہے اور فرشتہ آ کر اس میں روح پھونک دیتا ہے. پھر اس کے بعد ساری تقدیر لکھ کر چلا جاتا ہے. مشکا شریف میں ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا, مولانا یوسف سر رحمۃ اللہ نے کہا کہ جس طرح 40 دن تک جب ماں اصول کے ساتھ چلتی ہے تو 40 دن میں وہ نطفہ علقہ بنا, پھر 40 دن کے بعد علقہ مضغہ بنا, پھر مضغہ جو اس کے بعد انسان بن گیا. اس طرح ایک آدمی اللہ کی راہ میں ایک صحیح ماحول میں صحیح اصول کے ساتھ قرآن و حدیث کی ماتحتی میں جب چلتا ہے, پہلے 40 دن ہوئے, پھر دوسرے 40 دن ہوئے, پھر تیسرے 40 دن ہوئے, تو جس طرح ماں کے پیٹ میں ایک ماحول میں رہتے ہوئے ایک مردہ نطفہ جو ہے زندہ انسان بن جاتا ہے, ایک دنیا کے گندے ماحول سے ہٹ کر ایک مسجد والے ماحول میں آدمی جب وقت کو گزارتا ہے تو دھیرے دھیرے 3 مرتبہ چلے گزرنے کے بعد اللہ اس میں ایمانی روح کو پھونک دیتا ہے. ایمانی روح کو پھونک دیتا ہے کب؟ جب کہ آدمی صحیح اصولوں کے مطابق چلتا ہو. تو اللہ رب العزت ہمیں یہ محنت عطا فرمائی ہے. بہت سے ایسے ممالک دنیا میں ہیں جہاں آدمی چاہتے ہوئے بھی نماز نہیں پڑھ سکتا, جہاں آدمی چاہتے ہوئے بھی اللہ کا حکم ادا نہیں کر سکتا, جہاں چاہتے ہوئے بھی اللہ کا نام نہیں لے سکتا. بلکہ ہم نے خود نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, ایک 18-19 سال کا جوان نماز پڑھنا چاہتا ہے لیکن اس کے والدین اسے منع کر دیں, نماز پڑھنا نہیں ہے, نماز پڑھے گا گھر سے نکال دیں گے, نماز پڑھے گا پولیس کے حوالے کر دیں گے. ایک چاہ رہا ہے کہ میں جو ہے اللہ کے حکم کو پورا کرو, اللہ نے اس کے لیے اسباب مہیا نہیں کیے. اللہ کا شکر ہے اللہ نے ہمیں اسباب مہیا فرمائے ہیں کہ ہم دین کی خاطر قربانی دے سکتے ہیں, ہم دین کی خاطر جو اپنے جان مال کو لگا سکتے ہیں. لہذا میرے بھائی ہمیں چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ اللہ کی راہ میں جتنا ہو سکے اپنا جان لگے اپنا مال لگے. جب لگائیں گے اللہ کی راہ میں, جب مال لگتا ہے قرآن مقدس کہتا ہے مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ 100 حبۃ واللہ یضاعف لمن یشاء واللہ واسع علیم. علماء نے لکھا ہے یہاں پر نفقہ, یہاں جو ہے مراد جو ہے کہ صدقہ مراد ہے, صدقات نافلہ مراد ہے, زکوٰۃ مراد نہیں ہے. کہ جو آدمی اللہ کی راہ میں نفل طریقے سے اللہ کی راہ میں مال کو خرچ کرتا ہے, تو جس طرح ایک دانہ جو ہے 100 دانے کو 100 بالیوں کو اگاتا ہے اور ہر بالی میں 7 بالیوں کو اور ہر 7 بالی میں ہر بالی میں 100 دانے ہوتے ہیں, یعنی 700, یعنی ایک کو اللہ 700 کے برابر کر دیتا ہے. جب اللہ کی راہ میں آدمی نکلے گا, قرآن کہتا ہے واللہ یضاعف لمن یشاء, یہ تو ایک مثال ہے, اللہ جس کے لیے جتنا چاہتا ہے بلاتا رہتا ہے. حدیث شریف میں کل قیامت کے میدان میں آدمی آئے گا, ایک کھجور کی گٹلی کے برابر صدقہ کیا ہوگا لیکن چونکہ جذبہ اللہ کو راضی کرنا تھا, اخلاص اللہ مجھ سے راضی ہو جاوے, اللہ تعالیٰ اس صدقے کو احد کے پہاڑ کے برابر بنا کر چھوڑ دے گا. لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم دین کی خاطر قربانی دیوے. اگر ہم دین کی خاطر قربانی دیں گے, اللہ نے جس طرح نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے قربانی دی, حضرت ابراہیم نے قربانی دی, اللہ نے ان کی نسلوں کو آباد کیا. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام شام میں رہ رہے ہیں, کبھی مکہ المکرمہ میں آتے ہیں, دین کی خاطر قربانی دی ہے. اللہ نے شام کو آباد کیا, مکہ کو آباد کیا, دین کی خاطر قربانی دی ہے. اللہ نے اولاد کو آباد کر دیا کہ نسلوں میں نبوت کو جاری کر دیا, دین کی خاطر قربانی دی ہے. انی جاعلک للناس اماما, قوم کا مقتدا اور قوم کا امام بنا کر اللہ نے رکھ دیا. پتہ چلا جب آدمی دین کی خاطر قربانی دے گا, اللہ جو ہے دنیا کی امامت دے گا, آخرت کی امامت دے گا, نسلوں کو اللہ آباد کرے گا, بستیوں کو آباد کرے گا. جب آدمی جب دین کا کام کرتا ہے تو جس کی اللہ کے نزدیک وقات ہے, قدر و قیمت ہے, جب اللہ وہ دیتا ہے, جنت دیتا ہے, اپنی رضا دیتا ہے, تو دنیا کی قیمت تو مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہے. تو جس کی قیمت نہیں وہ کیوں نہیں دے گا؟ اللہ دنیا بھی آباد کرے گا, دین بھی آباد کرے گا. اس لیے ہمیں چاہیے کہ جتنا ہو سکے ہم دین کی خاطر قربانی دیں. انشاءاللہ دیں گے تو اللہ تعالی ہمیں انشاءاللہ دنیا بھی ہماری بہتر کرے گا, آخرت بھی بہتر کرے گا, سب شادی کریں گے انشاءاللہ. دیکھو ہمارے سامنے دین کے بہت سارے تقاضے ہیں. آج دنیا کا ماحول ہمارے سامنے ہے, دنیا کا ماحول ہمارے سامنے ہے. مسلمان کو کلمہ نہیں آتا, مسلمان کو نماز نہیں آتی. بلکہ میرا حال یہ کہ مجھے صحیح کلمہ پڑھنا نہیں آتا, مجھے نماز صحیح پڑھنا نہیں آتی.
جب تک نماز صحیح نہیں ہوگی وہاں تک آدمی کو اللہ کا قرب نہیں مل سکتا، اللہ کی معرفت نصیب نہیں ہو سکتی۔ میرا خود کا یہ حال ہو چکا ہے، لہذا مجھے ضرورت اس بات کی کہ میں اللہ کے دین کی خاطر قربانی دوں اور دین کو سیکھوں۔ اس لیے ہمت کر کے بتاؤ کہ انشاءاللہ دین کو سیکھنے کے لیے، دین کو اپنی زندگی میں داخل کرنے کے لیے انشاءاللہ میں قربانی دینے کے لیے تیار ہوں۔ اللهم صل على سيدنا محمد بالأمي وعلى آله وسلم تسليما۔ سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم، الحمد لله رب العالمين۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد ما تحب وترضى يا كريم۔ ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ اللهم ہمارے گناہوں کو معاف فرما دو، اے اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما دو، اے اللہ سیئات کو حسنات سے مبدل فرما دو۔ اے اللہ معافی کو پسند کرتے ہیں، اے اللہ معافی کو پسند کرتے ہیں۔ اگر آپ ہمیں معاف فرمائیں گے تو حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کو ٹھنڈک پہنچ جائے گی، آپ علیہ الصلاۃ والسلام خوش اور راضی ہو جائیں گے، اور آپ تو اپنے نبی کو راضی دیکھنا چاہتے ہیں۔ اے اللہ ہماری مغفرت ہوگی، نبی کے دل کو ٹھنڈک پہنچے گی۔ یا اللہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے صدقۂ طفیل میں اللہ ہماری مغفرت فرما دو، اے اللہ ہماری مغفرت فرما دو، اپنا تعلق نصیب فرما دو، اپنا عشق نصیب فرما دو، حضرت نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا سچا پکا اتباع نصیب فرما دو، آپ علیہ الصلاۃ والسلام کا عشق نصیب فرما دو، اپنی معرفت سے مالا مال فرما دو، اپنے ماں سوا سے ہمارے دل کو پاک صاف فرما دو۔ اللہ جن ساتھیوں نے اللہ ارادے کیے ہیں، اللہ ان کے ارادوں کو قبول فرما دو، نکلنا آسان فرما دو، رکاوٹوں کو دور فرما دو۔ یا اللہ انہیں ان کی دنیا بھی آباد فرما دو، آخرت بھی آباد فرما دو۔ جنہوں نے ارادے نہیں کیے یا اللہ ان کے لیے بھی یا اللہ خیر کے فیصلے فرما دو، ہم سب کو قبول فرما دو، ہم سب کو قبول فرما دو۔ دین کی خدمت کے لیے ہمیں یا اللہ قبول فرما لو، دین کی خدمت کے لیے قبول فرما لو۔ پوری زندگی یا اللہ تیرے حکموں کے مطابق، آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی پاکیزہ طریقوں کے مطابق گزارنے کی توفیق نصیب فرما دو۔ جب دنیا سے جا رہے ہو، دنیا والے ہماری موت پر رو رہے ہو، ہم ملک الموت کو دیکھ کر ہنس رہے ہو، یا اللہ تو ہم سے راضی ہو، جنت ہمارے لیے کھل چکی ہو، استقبال کے لیے اللہ فرشتے آ چکے ہوں، زبان پر یا اللہ کلمہ طیبہ جاری ہو، تو ہم سے راضی ہو ایسی حالت میں کہ ہم پر کسی کا حق نہ ہو، تیرا بھی کوئی حق باقی نہ ہو، تیرے بندوں میں سے کسی کا حق باقی نہ ہو۔ تیری رضا والی موت نصیب فرما، اپنی رضا والی موت نصیب فرما، اپنی رضا والی موت نصیب فرما۔ امت مسلمہ کی حفاظت فرما دو، امت مسلمہ کی مدد فرما دو، امت مسلمہ کی نصرت فرما دو۔ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے جتنی خیر و بھلائی کی دعائیں مانگی ہے، اے اللہ ہم آپ سے مانگتے ہیں عطا فرما دو۔ جن شرور و فتن سے پناہ چاہی ہے، اے اللہ ہم بھی پناہ مانگتے ہیں، پناہ نصیب فرما دو۔ یا اللہ دنیا میں جہاں کہیں دین کا کام جس شکل میں ہو رہا ہے، اگر وہ آپ کے نزدیک مقبول و محبوب ہو، یا اللہ تو اس کی حفاظت فرما، کام کرنے والوں کی حفاظت فرما، کام کرنے والوں کی نصرت فرما، کام کرنے والوں کی مدد فرما۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں ہماری دعاؤں قبول فرما دو۔ اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم۔ وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وعلى آله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين۔